بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیا حال ہے, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ یقیناً آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل, جو کہ آپ کے لیے نئے نئے آئیڈیاز لے کر آتا ہے, جو کہ آپ کے لیے بہت خوبصورت خوبصورت آئیڈیاز لے کر آتا ہے. آج ہم آپ کے لے کے آئے ہیں امبرائڈریز, بیڈ شیٹس, کیونکہ گھر کی سجاوٹ, کمرے کی سجاوٹ تو ہر کسی کو بہت پسند ہوتی ہے, اور کمرے کی سجاوٹ میں سب سے زیادہ اہمیت جو ہوتی ہے وہ بیڈ کی ہوتی ہے, اور بیڈ کے اوپر بیڈ شیٹس تو لازمی ہوتی ہیں, جو کہ بہت, آج ہم آپ کے لے کے امبرائڈری بیڈ شیٹ جو کہ بہت خوبصورت ہیں, بہت زبردست ہیں, جس کے اوپر بہت زبردست امبرائڈری کی ہوئی ہے, جو کہ بہت خوبصورت کلرز میں ہیں, بہت خوبصورت کلرز میں امبرائڈری ہوئی ہے ان کے اوپر, جو یقیناً آپ کے بیڈ کی شان کو بڑھا دے گا, اپنے آپ کے کمرے کی شان کو بڑھا دے گا. یہ دیکھیں آپ کے سامنے چل رہی ہے سلائیڈ, اس پہ کتنی خوبصورت امبرائڈری ہوئی ہے, کتنی خوبصورت لگ رہی ہے اس کے اوپر امبرائڈری. اگر آپ لوگ یہ بیڈ شیٹس پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پہ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیے گا, آپ کو یہ ڈسکشن لنک پہ دے دی جائیں گی. یہ دیکھیں آپ کے سامنے چل رہی ہے پیچ کلر کی بیڈ شیٹ, اس کے اوپر امبرائڈری کتنی زبردست ہے. یہ وائٹ بھی بہت خوبصورت لگ رہی ہے, جو کہ اپنے کمرے کی شان کو بڑھائے گا, آپ کی شان کو بڑھائے گا, کیونکہ اگر کمرہ اچھا ہوگا تو دیکھنے والے آپ کی تعریف کیے بنا نہیں رہ سکیں گے. یہ دیکھیں یہ اس کے اوپر امبرائڈری تو بہت آؤٹ اسٹینڈنگ لگ رہی ہے, بہت خوبصورت لگ رہی ہے. یقیناً یہ آپ دیکھتے ہی آپ اسے لینا چاہیں گے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں. پلیز فرینڈ, اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیے گا. ہماری اس ویڈیوز کو اپنے فیملی فرینڈس, فیملی ممبرس کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا, تاکہ وہ بھی ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں, اور ہمیں کمنٹس کر کے بتائیں کہ ان کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی. یہ کتنی خوبصورت خوبصورت بیڈ شیٹس ہیں, جو کہ یقیناً آپ لوگوں کو بھی بہت اچھی لگیں گی. ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا کہ آپ کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں, اور آپ اور ہم سے کیا, ہم آپ کے لیے اور کیا کیا لے کے ہیں جو آپ کو آپ کی پسند کے مطابق ملے. اگر آپ اپنی پسند کے مطابق کچھ چاہتے ہیں تو آپ ہمیں ہمارے چینل پہ سبسکرائب کر کے بتائیں, تاکہ ہم آپ کی پسند کے مطابق آپ کے لیے آئیڈیاز لے کر آئیں, جو کہ بہت خوبصورت خوبصورت ہوں گے. یقیناً ہمارے ویورز کی پسند بہت زبردست ہوگی. اس کے لیے ضروری ہے سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو پوری اینڈ تک دیکھیں اور ہمیں کمنٹس کر کے بتائیں, جو آپ کے لیے نئے نئے آپ کو ہمارے چینل پہ اور بھی بہت کچھ دیکھنے کو ملے گا. یہ جیسے جو ہوتی ہے ڈریسنگ کے لیے, جیولریز وغیرہ, شرٹس وغیرہ, پینٹس وغیرہ, جو کچھ آپ کو چاہیے آپ کو ہمارے چینل پہ ملے گا. اوکے فرینڈس, خدا حافظ, ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تھینکس فار واچنگ.